نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین و سامعین پیارے بھائیوں اور بہنوں اس ویڈیو میں جو وظیفہ بتانے جا رہا ہوں وظیفہ تو بہت ہی چھوٹی سی ہے قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سی سورہ سورہ کوثر اس کا وظیفہ اس ویڈیو میں بتا رہا ہوں وظیفہ چھوٹی سی ہے لیکن کام کرے گا پہاڑوں سے بھی بڑی بڑی آپ کے دل میں چاہے جو بھی حاجت ہو جو بھی مقصد ہو آپ کی جو بھی پریشانی ہو اس عمل کو کر کے دیکھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے اس مقصد میں اس حاجت میں ضرور کامیابی عطا فرمائے گا اس عمل کو آپ شادی بیاہ کے مسائل کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں کر سکتے ہیں چاہے خود کی شادی کے لیے ہو یا پھر گھر میں کوئی بھی ہو اپنے بہن اور بھائی کے شادی کے مسائل کے لیے ہو اس کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں چاہے اپنے لیے کسی کے دل میں محبت پیدا کرنی ہو تو اس کے لیے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں آپ بے روزگار ہیں اچھی نوکری نہیں مل پا رہی ہے ڈھنگ کا کام نہیں مل پا رہا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ بہتر سے بہتر کام مل جائے بہتر سے بہتر نوکری مل جائے تاکہ سکون کے ساتھ زندگی گزار سکوں تو اس کے لیے بھی آپ اس عمل کو کر کے انشاءاللہ الرحمن کچھ ہی دنوں میں بہتر سے بہتر نوکری حاصل کر سکتے ہیں چاہے آپ دشمن سے نجات پانا چاہتے ہیں حاسدوں سے نجات پانا چاہتے ہیں جادوگروں سے جادو کروانے والوں سے نجات پانا چاہتے ہیں تو اس عمل کو اس چھوٹے سے وظیفہ کو کر کے آپ ان تمام قسم کے آفات سے بلیات سے مصیبات سے بھی نجات پا سکتے ہیں یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ آپ کے دل میں جو بھی جائز مرادیں ہیں جو بھی نیک تمنائیں ہیں حسرتیں ہیں گھر کے مسائل ہیں ان تمام کے لیے کام کرے گا اور انشاءاللہ الرحمن فی الفور کام کرے گا فوری طور پر اللہ تبارک و تعالی آپ کی مدد اور نصرت کے لیے فیصلے فرمائیں گے تو ناظرین و سامعین سورہ کوثر قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سی سورہ آپ پہلے اس کو غور سے سن لیجئے اور آپ نے پورا یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے ٹھیک ہے یقین لازمی ہے میں پورا طریقہ بتاتا ہوں کس طریقے سے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے سورہ کوثر سب سے پہلے آپ دھیان سے سن لیجئے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر اس کے معنی اور مطالب بھی بہت ہی بہتر ہے قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت ہے آپ کو یاد ہی ہوگا آپ نماز میں اکثر پڑھتے ہی ہوں گے تو سورہ کوثر کا عمل کس طریقے سے آپ کریں گے تاکہ آپ کی تمام حاجتیں تمام جائز مراد تمام دلی خواہشیں نیک تمنائیں پوری ہو سکے اللہ تبارک و تعالی غیب کے فیصلے فرمائیں تو اس کے لیے مغرب کی نماز کے بعد مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد سنت نفل وغیرہ سے فارغ ہو جائیے اس کے بعد الگ جگہ پہ بیٹھ کے الہدہ بیٹھ کے تنہائی میں بیٹھ کے تین مرتبہ یا سات مرتبہ درود شریف پڑھیے درود شریف کے ذریعے سے بہت سارے مسائل ایسے ہی حل ہو جاتے ہیں اس کے بعد 100 مرتبہ استغفار پڑھیے استغفر اللہ ربی من کل ذنبی و اتوب الی یا پھر جو بھی استغفار آپ کو یاد ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الی 100 مرتبہ پڑھنا ہے اس کے بعد 70 مرتبہ ٹھیک ہے آپ نے سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ کوثر کی تلاوت 70 مرتبہ کرنی ہے پھر آخر میں آپ نے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے پھر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعائیں مانگنی ہے اپنی جائز حاجت کے لیے نیک تمنا کے لیے اس عمل کو کم سے کم 11 دن تک لگاتار کیجئے اگر 11 دن کے اندر اندر آپ کے دلی مراد نیک تمنا نیک خواہشات پوری ہونے کی علامت ظاہر نہیں ہوتی تو اس عمل کو آپ نے 41 دن تک کرنا ہے 40 پہ 1 دن ٹھیک ہے 41 ڈیز تک اس عمل کو جاری رکھنا ہے انشاءاللہ الرحمن بہت ہی زیادہ فائدے ہوں گے کیونکہ استغفار کے ذریعے سے تمام الجھنیں ختم ہو جاتی ہے مشکلیں آسان ہو جاتی ہے پریشانیاں ختم ہو جاتی ہے
अल्लाह तबारक व तआला मालो दौलत में इजाफा फरमाते हैं, यानी हम जो भी काम करेंगे उसमें खूब बरकत होगी। इस्तिग़फ़ार की ये फजीलत है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बाकायदा मुफस्सल तौर पर बयान भी किया है। सूरह नूह में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि ए लोगो, अल्लाह तबारक व तआला से माफ़ी मांगो, वो तुम्हारे लिए तरह तरह की नियमतें अता करेगा, तुम्हें नहरें देगा, बागात देगा, बेहतरीन औलाद से नवाजेगा। तो इस्तिग़फ़ार की ये फजीलत है। तो आपने इस अमल को करना है। और बहुत सारे लोग पूछते हैं, मैसेजेस करते हैं कि ये अमल लेडीज़ भी कर सकती है क्या। इस चैनल पे जितने भी अमाल है, ये अमाल लेडीज़ भी कर सकती है, मर्द हजरात भी कर सकते हैं, सबके लिए है। आप ख़ुद भी इस अमल से, इन अमाल से फ़ायदा उठाइए। हमारे चैनल पे जितने भी वीडियोज़ हैं, इन तमाम अमाल से फ़ायदा उठाइए। इन अमाल को शेयर करके मखलूक खुदा को भी, तमाम उम्मत मुस्लिमा को फ़ायदा उठाने का मौका दीजिए।